ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 12 जनवरी 2025 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून साक्रामेंट, सुनहरी मतन, अमाल। ऐ खुदावंद, तू क्या चाहता है कि मैं करूं? जवाबी मतालिया इब्रानियों। बस ऐ भाइयों, तुम जो आसमानी बुलावे में शरीक हो, उस रसूल और सरदार काहिन यस्सु पर गौर करो, जिसका हम इकरार करते हैं, जो अपने मुकर्रर करने वाले के हक में दयानतदार था, जिस तरह मूसा उसके सारे घर में था। चुनाचे हर एक घर का कोई न कोई बनाने वाला होता है, मगर जिसने सब चीजें बनाई वो खुदा है। मूसा तो उसके सारे घर में खादम की तरह दयानतदार रहा, ताकि आइंदा बयान होने वाली बातों की गवाही दे, मगर मसीह बेटे की तरह उसके घर का मुख्तार है, और उसका घर हम हैं, बशर्ते कि अपनी दिलेरी और उम्मीद का फख्र आखिर तक मजबूती से कायम रखें। अगर आज तुम उसकी आवाज़ सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो, क्योंकि हम मसीह में शरीक हुए हैं, बशर्ते कि अपने इब्तदाई भरोसे पर आखिर तक मजबूती से कायम रहें। दरसीवाज बाइबल में से ज़बूर। तू जो आसमान पर तख्त नशीन है, मैं अपनी आंखें तेरी तरफ उठाऊंगा। देख, जिस तरह गुलामों की आंखें अपने आका के हाथ की तरफ और लौंडी की आंखें अपनी बीबी के हाथ की तरफ लगी रहती हैं, उसी तरह हमारी आंखें खुदावंद अपने खुदा की तरफ लगी हैं, जब तक वो हम पर रहम न करे। गिनती। तब बनी इसराइल दश्ते सेना से कूच करके निकले। गिनती। फिर लोग कुड़कुड़ाने और खुदा के सुनते बुरा कहने लगे। चुनाचे खुदावंद ने सुना और उसका गजब भड़का, और खुदावंद की आग उनके दरमियान जल उठी और लश्करगाह को एक किनारे से भस्म करने लगी। तब लोगों ने मूसा से फरियाद की, और मूसा ने खुदावंद से दुआ की, तो आग बुझ गई। और जो मिली जुली भीड़ उन लोगों में थी, वो तरह तरह की हिर्स करने लगी, और बनी इसराइल फिर रोने और कहने लगे कि हमको कौन गोश्त खाने को देगा। खुदाउन ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल के बुजुर्गों में से 70 मर्द, जिनको तू जानता है कि कौम के बुजुर्ग हैं, मेरे हजूर जमा कर, और मैं उतर कर तेरे साथ वहां बातें करूंगा। और लोगों से कह कि कल के लिए अपने आप को पाक रखो, तो तुम गोश्त खाओगे। फिर मूसा कहने लगा कि जिन लोगों में मैं हूं, इनमें 6 लाख तो प्यादे ही हैं। तूने कहा है कि मैं इनको इतना गोश्त दूंगा कि महीने भर इसे खाते रहेंगे। तो क्या ये भेड़ बकरियों के रेवड़ और गाय बैलों के झुंड इनकी खातिर ज़बा हों कि इनके लिए बस हो? खुदाउन ने मूसा से कहा, क्या खुदाउन का हाथ छोटा हो गया? अब तू देख लेगा कि जो कुछ मैंने तुझसे कहा है वो पूरा होता है कि नहीं। तब मूसा ने बाहर जाकर खुदाउन की बातें उन लोगों को जा सुनाई, और खुदाउन की तरफ से एक आंधी चली और समंदर की तरफ से बटेरें उड़ा लाई और उनको लश्करगाह के बराबर डाल दिया। यसाया। देखो, मेरा खादम इकबालमंद होगा, वो आला बरतर और नहायत बुलंद होगा। यूहन्ना। फिर उसने जाते वक्त एक शख्स को देखा जो जन्म का अंधा था, और उसके शागिर्दों ने उससे पूछा, ऐ रबी, किसने गुनाह किया था जो ये अंधा पैदा हुआ, इस शख्स ने या इसके माँ बाप ने? यस्सु ने जवाब दिया कि ना इसने गुनाह किया था, ना इसके माँ बाप ने,
یہ اس لیے ہوا کہ خدا کے کام اس میں ظاہر ہوں۔ جس نے مجھے بھیجا ہے ہمیں اس کے کام دن ہی دن میں کرنا ضرور ہے۔ وہ رات آنے والی ہے جس میں کوئی شخص کام نہیں کر سکتا۔ جب تک میں دنیا میں ہوں دنیا کا نور ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے زمین پر تھوکا اور تھوک سے مٹی سانی اور مٹی اندھے کی آنکھوں پر لگا کر اس سے کہا، جا شیلوخ، جس کا ترجمہ بھیجا ہوا ہے کہ حوض میں دھو لے۔ پس اس نے جا کر دھویا اور بینا ہو کر واپس آیا۔ لوگ اس شخص کو جو پہلے اندھا تھا فریسیوں کے پاس لے گئے، اور جس روز یسوع نے مٹی سان کر اس کی آنکھیں کھولی تھیں وہ سبت کا دن تھا۔ پھر فریسیوں نے بھی اس سے پوچھا، تو کس طرح بینا ہوا؟ اس نے ان سے کہا، اس نے میری آنکھوں پر مٹی لگائی، میں نے دھو لیا اور اب بینا ہوں۔ پس بعض فریسی کہنے لگے کہ یہ آدمی خدا کی طرف سے نہیں، کیونکہ سبت کے دن کو نہیں مانتا۔ مگر بعض نے کہا کہ گناہگار آدمی کیوں کر ایسے معجزے دکھا سکتا ہے؟ پس ان میں اختلاف ہوا۔ اس آدمی نے جواب میں ان سے کہا، یہ تو تعجب کی بات ہے کہ تم نہیں جانتے کہ وہ کہاں کا ہے، حالانکہ اس نے میری آنکھیں کھولی۔ ہم جانتے ہیں کہ خدا گناہگاروں کی نہیں سنتا، لیکن اگر کوئی خدا پرست ہو اور اس کی مرضی پر چلے تو وہ اس کی سنتا ہے۔ دنیا کے شروع سے کبھی سننے میں نہیں آیا کہ کسی نے جنم کے اندھے کی آنکھیں کھولی ہوں۔ اگر یہ شخص خدا کی طرف سے نہ ہوتا تو کچھ نہ کر سکتا۔ لوقا۔ اور عید فطیر، جس کو عید فصح کہتے ہیں، نزدیک تھی۔ جب وقت ہو گیا تو وہ کھانا کھانے بیٹھا اور رسول اس کے ساتھ بیٹھے، اور ان میں یہ تکرار بھی ہوئی کہ ہم میں سے کون بڑا سمجھا جاتا ہے۔ اس نے ان سے کہا کہ غیر قوموں کے بادشاہ ان پر حکومت چلاتے ہیں، اور جو ان پر اختیار رکھتے ہیں وہ خداوند نعمت کہلاتے ہیں۔ مگر تم ایسے نہ ہونا، بلکہ جو تم میں بڑا ہے وہ چھوٹے کی مانند، اور جو سردار ہے وہ خدمت کرنے والے کی مانند بنے۔ کیونکہ بڑا کون ہے، وہ جو کھانا کھانے بیٹھا یا وہ جو خدمت کرتا ہے؟ کیا وہ نہیں جو کھانا کھانے بیٹھا ہے؟ لیکن میں تمہارے درمیان خدمت کرنے والے کی مانند ہوں۔ رومیو۔ ہر شخص اعلیٰ حکومتوں کا تابع دار رہے، کیونکہ کوئی خدمت ایسی نہیں جو خدا کی طرف سے نہ ہو، اور جو حکومتیں موجود ہیں وہ خدا کی طرف سے مقرر ہیں۔ پس اگر حاکم سے نہ ڈر رہنا چاہتا ہے تو نیکی کر، اس کی طرف سے تیری تعریف ہوگی، کیونکہ وہ تیری بہتری کے لیے خدا کا خادم ہے۔ افسیوں۔ اس سبب سے نادان نہ بنو، بلکہ خداوند کی مرضی کو سمجھو کہ کیا ہے، اور آپس میں مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو، اور دل سے خداوند کے لیے گایا بجایا کرو، اور سب باتوں میں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ہمیشہ خدا باپ کا شکر کرتے رہو، اور مسیح کے خوف سے ایک دوسرے کے تابع رہو۔ اب میں میری بیکر کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ سائنسی اتحاد جو خدا اور انسان کے درمیان موجود ہے اسے عملی زندگی میں کشیدہ کرنا چاہیے، اور خدا کی مرضی عالمگیر طور پر پوری کی جانی چاہیے۔ وہ جو خدا کی مرضی یا الہی سائنس کی شرائط کو جانتا اور ان پر عمل کرتا ہے وہ حسد کی عداوت اپنے اوپر لیتا ہے، اور جو خدا کی فرما برداری سے انکار کرتا ہے محبت کی طرف سے اسے تنبیہ کی جاتی ہے۔ ساری جان نثاری کا مادہ الہی محبت، بیماری کی شفا اور گناہ کی تباہی کا عکس اور اظہار ہے۔ ہمارے مالک نے کہا، اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے۔ ایمان سے آگے کسی شخص کا مقصد سچائی کے نقش قدم کو ڈھونڈنا ہونا چاہیے، جو صحت اور پاکیزگی کی راہ ہے۔ ہمیں حریب کی چوٹی تک پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے، جہاں خدا ظاہر ہوتا ہے،
और रूहानी इमारत के कोने के सिरे का पत्थर पाकीज़गी है। रूह का बपतिस्मा बदन की सारी नापाकी को धोना इस बात का इशारा देता है कि पाक दिल खुदा को देखते हैं और वो रूहानी जिंदगी और उसके इजहार तक पहुंच रहे हैं। जब उसके अंदर इंसानी अंसर इलाही अंसर के साथ कशमकश कर रहा था तो हमारे अजीम उस्ताद ने कहा, मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो, यानी मुझ में बदन नहीं बल्कि रूह जाहिर हो। ये रूहानी मोहब्बत की नई समझ है। ये सभी कुछ मसीह या सच्चाई के लिए मुहैया करता है। ये दुश्मनों को बरकत देता है, बीमारों को शिफा देता है, गलतियों को खारिज करता है, खताओं और गुनाहगारों में मुर्दा लोगों को जिंदा करता, और जो दिल के गरीब और फिरौतन हैं उनको अंजील की खुशखबरी सुनाता है। इंसानी क़ुव्वत इरादी साइंस नहीं है। इंसानी मर्जी नामनहाद मादी हवास से ताल्लुक़ रखती है और इसके इस्तेमाल की मज़म्मत की जानी चाहिए। बीमार की सेहत याबी की ख्वाहिश क्रिश्चियन साइंस का मवादुल तिबियाती अमल नहीं है, बल्कि सरासर हैवानी मकनातीसियत है। इंसानी क़ुव्वत इरादी इंसान के हकूक़ की खिलाफ वर्जी कर सकती है। ये मुसलसल बदी पैदा करती है और हस्ती की हकीकत पसंदी का एक अंसर नहीं है। सच्चाई ना कि जिस्मानी रज़ा वो इलाही क़ुव्वत है जो बीमारी से कहती है, साकत हो, थम जा। क़ुव्वत इरादी हर किस्म की बदी के काबिल है। ये कभी बीमार को शिफा नहीं दे सकती क्योंकि ये गैर रास्तबाज की दुआ है, जबकि जज्बात की मश्क, उम्मीद, ईमान, मोहब्बत रास्तबाज की दुआ है। ये दुआ हवास की बजाय साइंस की ज़ेरे निगरानी होते हुए बीमार को शिफा देती है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि क्रिश्चियन साइंस में जिस्मानी शिफा का इजहार इंसानी सोच के अमल का सिर्फ एक मरहला पेश करता है, जो ऐसे गैर वाज़िह तरीक़े से काम करता है जिसका नतीजा बीमारी का इलाज होता है। इसके बरक्स क्रिश्चियन साइंस अक़ली तौर पर वाज़िह करती है कि दीगर तमाम तर मर्जियाती तरीक़ाकार इंसान के मादे पर ईमान, कामों पर ईमान, ना कि रूह पर ईमान, बल्कि उस जिस्मानी अक़ल का फल हैं जो साइंस को हासिल होने चाहिए। क्रिश्चियन साइंस की जिस्मानी शिफा इलाही असूल के काम से अब यसू के ज़माना की तरह सामने आती है, जिससे क़ब्ल, गुनाह और बीमारी इंसानी ज़मीर में अपनी हकीकत खो देते हैं और ऐसे फितरी और ऐसे लाजमी तौर पर गायब हो जाते हैं जैसे तारीकी रोशनी को और गुनाह दुरुस्तगी को जगह देते हैं। उस वक्त की तरह अब भी ये कादिर काम माफूकुल फितरती नहीं बल्कि इंतहाई फितरती हैं। ये इमैनुअल या खुदा हमारे साथ है का निशान है, एक इलाही असर जो इंसानी शाऊर में हमेशा से मौजूद है और ख़ुद को दोहराते हुए अभी आ रहा है, जैसे कि माजी में इसका वादा किया गया था कि शाऊर के कैदियों को रिहाई और अंधों को बेनाई पाने की खबर पाने के लिए और कुचले हुओं को आज़ाद करने के लिए। हमारा आसमानी बाप इलाही मोहब्बत ये मुतालबा करता है कि हमें हमारे मालिक और उसके शागिर्दों के नमूने की पैरवी करनी चाहिए और सिर्फ उसकी शख्सियत की इबादत नहीं करनी चाहिए। ये बात अफसोसनाक है कि इलाही खिदमत का जुमला आम तौर पर रोज़मर्रा के अमाल की बजाय अवामी इबादत के मानों के साथ आया है। उसका कामिल नमूना हम सब की निजात के लिए था, मगर सिर्फ वो काम करने के वसीला से जो उसने किए और दूसरों को उनकी तालीम दी। शिफा के लिए उसका मकसद सिर्फ सेहत को बहाल करना नहीं था, बल्कि अपना इलाही असूल ज़ाहिर करना भी था। जो कुछ उसने किया और कहा उसमें वो खुदा से, सच्चाई और मोहब्बत से मुतासिर था। उसको अजियत देने वालों के मकासद गरूर, हसद, जुल्म और बदला था, जो जिस्मानी यसू पर उतरा, मगर निशाना इलाही असूल यानी मोहब्बत थी जिसने उनकी शहवत परस्ती को मुलामत किया था। यसू बेगर्ज था, उसकी रूहानियत ने उसे हिस्सी लोगों से मुनफरिद रखा
اور خود غرض مادی لوگوں کی اس کے لیے نفرت کا سبب بھی یہی بنی، مگر یہ اس کی روحانیت ہی تھی جس نے یسوع کو بیمار کو شفا دینے، بدروح کو نکالنے اور مردوں کو زندہ کرنے کے قابل بنایا۔ کیونکہ انسان کے بنائے ہوئے نظام اس بات پر زور دیتے ہیں کہ خدا کے قوانین کے ساتھ مکمل مطابقت رکھتے ہوئے انسان بیمار اور ناکارہ ہو جاتا، تکلیف اٹھاتا اور مر جاتا ہے۔ کیا ہمیں اس پر یقین کرنا چاہیے؟ کیا ہمیں ایسے اختیار پر یقین رکھنا چاہیے جو کاملیت سے متعلق خدا کے روحانی حکم سے انکاری ہے؟ ایسا اختیار جسے یسوع نے غلط ثابت کیا۔ اس نے باپ کی مرضی کو پورا کیا۔ اس نے اس کے انحراف میں بیماری سے شفا بخشی جسے مادی شریعت کہا جاتا ہے، لیکن خدا کی شریعت عقل کی شریعت کے مطابق۔ جیسے پولس رسول نے پرانے زمانے میں غیر ایمانداروں سے پوچھا، ویسے ہی آج کے دن ربی ہماری شفا اور تعلیم سے متعلق پوچھتے ہیں کہ شریعت کے عدول سے خدا کی کیوں بے عزتی کرتے ہو؟ تاہم ہمارے پاس خوشخبری ہے اور ہمارے مالک نے مادی قانون کو اس کے برخلاف شفا دیتے ہوئے کالعدم کر دیا۔ ہم مالک کے نمونے کی پیروی کرنے کی تلقین کرتے ہیں۔ ہمیں مادی قانون کو روحانی قانون کے ماتحت رکھنا چاہیے۔ کرسچن سائنس کے دو بنیادی نکات یہ ہیں کہ نہ زندگی نہ انسان مرتا ہے، اور کہ خدا بیماری کا مصنف نہیں ہے۔ یسوع کا اقرار کرنے والے اس کے پیروکار اس کی راہوں کی پیروی کرنا اور اس کے بڑے کاموں کی نقل کرنا کب سیکھیں گے؟ وہ لوگ جنہوں نے اس راست باز شخص کی شہادت حاصل کی، وہ خوش دلی سے اس کے پاک مستقبل کو ایک مسخ شدہ نظریاتی مقام میں تبدیل کر دیں گے۔ خدا کرے کہ آج کے مسیحی اس چال چلن کی مزید عملی اہمیت کو قبول کریں۔ یہ ممکن ہے۔ ہاں، یہ ہر بچے، مرد اور عورت کی ذمہ داری اور استحقاق ہے کہ وہ زندگی اور سچائی، صحت اور پاکیزگی کے اظہار کے وسیلہ مالک کے نمونے کی کسی حد تک پیروی کریں۔ کرسچن سائنس کے دعووں کی تاکید دیتے ہوئے میں کوئی ناممکن بات نہیں پوچھتا۔ دوڑ کو تیز کرنے کی ضرورت اس حقیقت کا باپ ہے کہ عقل یہ کر سکتی ہے، کیونکہ عقل آلودگی کی بجائے پاکیزگی، کمزوری کی بجائے طاقت اور بیماری کی بجائے صحت مندی بخش سکتی ہے۔ یہ پورے نظام میں قابل تبدیل ہے اور اسے ہر ذرے تک بنا سکتی ہے۔ تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی ہو۔ جیسے آسمان پر ہے، زمین پر بھی ہمیں یہ جاننے کے قابل بنا کہ خدا قادر مطلق اعلیٰ ہے۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔